بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین کرام, آج ہم آپ کو صفوف حیات جو ہے ہمارا اس کے فائدے بتائیں گے. بہت کامیاب ترین یہ ہمارا نسخہ ہے صفوف حیات, اور بہترین طریقے سے یہ رزلٹ دیتا ہے. آپ بھی یہ نسخہ بنا کر استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو اس کے بہت اچھے فائدے ملیں گے. ناظرین کرام, صفوف حیات ان افراد کے لیے, ان مردوں کے لیے, بھائیوں کے لیے مفید ہے جو کہتے ہیں کہ انہیں منی کے قطرے آتے ہیں, منی کمزور ہے, منی پتلی ہو گئی ہے, جراثیم کی کمی ہے, یعنی کہ بچہ پیدا کرنے والا جراثیم بھی کم ہے, یا ایسے بے اولاد جوڑے جو اولاد کی نعمت سے مایوس ہو چکے ہیں وہ اس نسخہ کو استعمال کر لیں. انشاءاللہ آپ کی منی بھی گاڑی ہوگی, جریان کا مسئلہ, ذکاوت حص کا مسئلہ, صورت انزال کا مسئلہ, یا ایسے بھائی حضرات جو کہتے ہیں کہ دوران ہم بستری نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے, یا خواہش کی کمی ہے, ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرتا, ان کے لیے بھی مفید ہے. یعنی کہ جب مادہ منی کی قلت ہوتی ہے, جب مادہ منی پیچھے سے کم ہو جاتا ہے, ایسے بھائی افراد مرد جو مشزنی کر کے اپنے آپ کو تباہ کر چکے ہیں, یعنی کہ منی خرچ کر چکے ہیں, یا ہاتھ کے استعمال کی وجہ سے, کثرت جمع کی وجہ سے, یا غلط کاریوں کی وجہ سے, ان کے لیے بھی ناظرین کرام یہ بہترین اور الحمدللہ کامیاب ترین نسخہ ہے. انشاءاللہ اس کے آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے. اس نسخہ میں جو اجزاء ہے وہ میں آپ کو بتا دوں گا, وہ آپ نوٹ کر لیں, دیکھ لیں اس طریقے کی جزا ہے. باقی ان کے جو وزن وغیرہ بنانے کا طریقہ میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا, تاکہ آپ کو آسانی ہو, وہاں سے آپ لکھ کے بنا سکتے ہیں. ناظرین کرام, اس میں آپ نے ایک تو بوہڑ کا دودھ استعمال کرنا ہے. بوہڑ کا دودھ دیکھ لیں, اس طریقے سے بوہڑ کا دودھ نکلتا ہے, یہ آپ نے خود استعمال کرنا ہے, یعنی کہ نکال کر خالص دودھ لینا ہے, اور بوہڑ کی داڑھی استعمال کرنی ہے. یعنی کہ یہ دو اجزاء لازمی آپ نے اس میں استعمال کرنے, انشاءاللہ آپ کو بہت ہی اچھے اس کے رزلٹ ملیں گے. ناظرین کرام, مسانہ کی گرمی, میدہ کی گرمی, پٹھوں کی کمزوری, پٹھوں کا کچاؤ, چڑچڑا پن, ان مسائل کو بھی یہ صفوف حیات ختم کرتا ہے الحمدللہ. اگر کوئی کہہ سکتے کہ ایسے بھائی حضرات جو شوگر کی وجہ سے کمزور جو ہو چکے ہیں, یعنی کہ قطرے آتے ہیں, جریان کا مسئلہ, ذکاوت حص کا مسئلہ, احتلام کا مسئلہ ہے, چڑچڑا پن ہے, یعنی کہ جسمانی کمزوری ہو چکی ہے, پچکے گال ہیں, یا ایسے بھائی افراد جو کہتے ہیں کہ بالکل ہی کمزور ہیں, ٹائم کا مسئلہ ہے, جو انہیں یعنی کہ عورت کو دیکھتے ساری فارغ ہو جاتے ہیں, ان کے لیے نہایت ہی مفید یہ نسخہ ہے. ناظرین کرام, اس میں جو اجزاء ہے وہ آپ دیکھیں, یہ ہے تخم کونچ, جیا پوتا, بوہڑ کی داڑھی, کمر کاس, سالب دانہ, پھول مکھانا, سنگاڑا, گوکھرو, ستاور, موسلی سیاہ, بو پھلی, شکاکل مصری, بیج بند, سبز الائچی, موسلی سفید, پمبا دانہ, تخ وٹنگن, بوڑ کا دودھ. ناظرین کرام, یہ ہے بوڑ کا درخت, اس کی داڑھی استعمال ہوگی ہمارے سے صفوف حیات میں, اور آپ یہ دیکھ لیں اس طریقے سے بوڑ کے درخت سے دودھ نکالا جاتا ہے جو آپ نے صفوف حیات میں استعمال کرنا ہے. کوشش کریں کہ خود نکالیں, یعنی کسی کا نکالا ہوا نہ لیں, یعنی خالص ہوگا تو انشاءاللہ رزلٹ بھی آپ کو بہت اچھا ملے گا. بیمن سفید, دار چینی, سالم مصری اور کوزہ مصری. جو شوگر والے مریض ہیں اس میں کوزہ مصری نہ ڈالیں, یعنی کہ وہ اس کو کوزہ مصری کے بغیر بنا کر استعمال کر لیں. اور اس بات کو ذہن میں رکھیے گا, جو بھائی افراد حکمت کو سمجھتے ہیں, جن کو جڑی بوٹیوں کی شناخت ہے, وہ اس نسخہ کو بنائے, انشاءاللہ آپ کو میں کہتا ہوں کہ بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا. جو بھائی حضرات حکمت کو نہیں سمجھتے, وہ کسی اچھے حکیم کی زیر نگرانی یہ نسخہ تیار کر کے استعمال کریں, یا ہمارے مطب سے تیار شدہ نسخہ بھی آپ منگوا سکتے ہیں مکمل رازداری کے ساتھ. ناظرین کرام, کیونکہ جو خالص جڑی بوٹیاں آپ لیں گے, ایک نمبر لیں گے, تو انشاءاللہ آپ کو رزلٹ بھی ایک نمبر ہی ملے گا. کیونکہ جڑی بوٹیوں کی بہت زیادہ اقسام ہیں, لالچی دکاندار جو ہیں دو تین نمبر جڑی بوٹیاں رکھ لیتے ہیں, بھائی حضرات نسخہ نوٹ کر کے بناتے ہیں, فائدہ نہیں ملتا, وہ بجن کے ان کے کمنٹ آتے ہیں جی نسخے نے فائدہ نہیں دیا. بھائی یہ نسخہ الحمدللہ یہ 100% کہہ سکتے کہ آزمودہ ہے, اور بار بار کا آزمودہ ہے, انشاءاللہ آپ کو رزلٹ بھی دے گا. یعنی کہ اس میں آپ اپنے حساب سے کہہ سکتے کوئی تھوڑا بہت مثلا رد و بدل کر سکتے ہیں, یعنی کہ جو شوگر والے مریض ہیں اس میں کوزہ مصری نہ ڈالیں. جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ یعنی کہ ان کو گرمی بہت زیادہ لگتی ہے, یعنی کہ یہ تارا گرم نسخہ ہے, اس میں تھوڑا سا اس گول کا چھلکا ڈال لیں, یعنی کہ اس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے سارے مسائل ٹھیک ہوں گے. باقی ناظرین کرام, انشاءاللہ اس نسخہ کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے, کسی بھی عمر میں, کسی بھی موسم میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ الحمدللہ آپ کو انشاءاللہ مایوس نہیں کرے گا, یعنی کہ مردانہ کمزوری کو ختم کرے گا,
اور پٹھوں کی کمزوری کو ختم کرے گا. ٹیمہ کا مسئلہ ہے, ٹیمہ کم ہے, اس کے لیے بھی نہایت مفید ہے. جو باہر کہتے ہیں کہ نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے, وہ بھی انشاءاللہ ناظر اکرام اس نسخہ کے استعمال سے آپ کے سارے مسئلے ٹھیک ہوں گے اندرونی طور پر جو بھی مسئلے ہیں. ناظر اکرام یہ تیار شدہ نسخہ آپ ہمارے ایک مطلب سے منگوا سکتے ہیں. اس کی ٹوٹل قیمت ہے 4000 روپیہ. جو جن بھائیوں نے جراثیم کے لیے استعمال کرنا ہے, یعنی کہ بچہ پیدا کرنے والے جن کے جراثیم کمزور ہے, اپ ڈاؤن ہوتے رہتے ہیں, وہ اس نسخہ کو کم از کم 2 سے 3 مہینے لگاتار استعمال کر لیں. انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کی دلی مراد پوری ہوگی. ایسے بھائی حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کے یہاں بیٹیاں ہو رہی ہیں, یعنی کہ اولادہ نرینہ کے طور پر استعمال کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی ٹھیک ہے, یعنی کہ مرد حضرات اس نسخہ کو استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا. جو بھائی حضرات غلط کاریاں کر کے اپنے آپ کو تباہ کر چکے ہیں, مٹھ وغیرہ مشدنی کر کے ہاتھ کے استعمال کی وجہ سے کمزور ہو چکے ہیں, ان کی منی ہی نہیں بن رہی یا منی خارج نہیں ہو رہی, منی پانی کی طرح پتلی ہو گئی ہے, وہ اس نسخہ کو کم از کم 30 سے 40 دن لگاتار استعمال کر لیں, انشاءاللہ آپ کو بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا, وہ بھی بغیر کسی نقصان کے. اور ناظرین کرام, جن بھائیوں کو نفس کی بیرونی کمزوری ہے, یعنی کہ نفس ان کا کمزور ہے, جڑ سے پتلا ٹیڑھا ہے, یعنی کہ رگے اوپر آئی ہیں, نفس سکڑ گیا ہے, بیرونی طور پر وہ ہمارا نسخہ ہے سوپر تلا خاص, وہ استعمال کر لیں, یعنی کہ بیرونی طور پر نفس کے لیے اگر وہ کمزوری ہے تو. اس کی ویڈیو اگر چاہیے ہو تو کمنٹ میں آپ مجھے میسج کیجیے گا, وہ میں آپ کو لنک دے دوں گا, وہ بھی بہترین نسخہ, یعنی کہ نفس کی بیرونی کمزوری کے لیے تلا خاص آپ استعمال کر لیں. اور غلط کاریوں سے بچنا ہے تو بس استغفار کرنی ہے, اس نسخہ کو پھر آپ نے استعمال کرنا ہے, انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو رزلٹ بھی دیں گے. ایسا نہ ہو کہ غلط کاریاں بھی کریں, نسخہ بھی استعمال کریں, پھر فائدہ نہیں ملے گا. پہلے توبہ کریں غلط کاموں سے, اور کثرت جماع والے جو مریض ہیں وہ اس نسخہ کو استعمال کر لیں. جو بھائی کہتے ہیں عمر سے پہلے انہیں ایک مردانہ کمزوری ہو گئی ہے, یا عمر کی زیادت کی وجہ سے, شوگر کی وجہ سے, وہ بھائی حضرات بھی اس نسخہ کو لازمی میرے کہنے پر ایک مرتبہ استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا, وہ بھی بغیر کسی نقصان کے. شکریہ ناظرین کرام, دعا ہم بھی یاد رکھے گا. ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو لازمی شیئر کیجیے گا. صدقہ جاریہ ہے. فی امان اللہ. السلام علیکم.